بیان موجود ہیں، آپ کا بیان ہوگا اور پھر ایک سنا خان کے بعد قاری شاہ محمود قادری صاحب تک پہنچ جائیں گے اور پھر درود و سلام اور دعا ہوگی۔ ایک بھرپور نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ شان، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوث۔ تمام احباب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جتنے بھی لوگ اس محفل میں شریک ہیں، جتنے لوگوں کو میں نے دعوت دی پر انہوں نے میری دعوت کو قبول کیا، جتنے آ چکے ہیں ان سب کو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ میرے ساتھ بہت ہی اچھے بھائی ذوالقرن نین بھائی دوست ہیں میرے اور بھائیوں سے بڑھ کے، اللہ پاک ان کی بھی زندگی کرے۔ انہوں نے میرے ساتھ ہم قدم ہو کے اس محفل پاک کا انعقاد کیا، اور جن لوگوں نے تعاون کیا، میرے بڑے بھائی ندیم اقبال صاحب فرانس سے، اللہ پاک ان کی عمر دراز کرے، ان کی مشکلات کو آسان کرے۔ بلاول بھائی، اللہ پاک ان کو بھی لمبی زندگی عطا کرے۔ میاں شفقت صاحب جو ہمارے گاؤں کے ہیں، کافی لوگ جو ان کو جانتے ہیں، اعلیٰ شخصیت ہیں۔ ان کے علاوہ ملک برادر میرے دوست امیر حمزہ سلمان بھائی، انہوں نے مل کر، ہم سب نے مل کر جو محفل پاک انعقاد کیا، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک میرا اس محفل کو سجانا، جتنے بھی لوگ اس محفل میں حاضر ہوئے ہیں ان کا یہاں پہ آنا اپنی بارگاہ میں قبول کر، اور جتنے سناحان مصطفیٰ زیر صدارت، زیر نگرانی، سادات قدام، نعت خوان، شیرین لسان، میرے بہت ہی پیارے بھائی سلطان بھائی، عابد بھائی، ملک آصف صاحب، جنید بھائی، ان کے ساتھ قادری برادران، اور جتنے میرے دوست اکمل بھائی اور سب جتنے بھی جو دوست ہیں، افضل بھائی، ولید بھائی، شاہ جی، مدثر شاہ جی، انعام بھائی، سب کو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ جتنے لوگ آ چکے ہیں، میں کسی کے دل آزاری نہیں کرنا چاہتا، میں خود میزبان ہوں، تو میں چاہتا ہوں یہ جتنے لوگ یہاں پہ جھرمٹ بنا کے کھڑے ہیں نا، مہربانی ہوگی یہ بیٹھ جائیں، کیونکہ آگے بھی عابد بھائی نے بھی بولا ہے، تو مہربانی کریں جتنے بھائی ہیں سارے بیٹھ جائیں تاکہ محفل کا ایک ذوق بن جائے۔ بہت بہت شکریہ ہوگا، کیونکہ سارے آ چکے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ کسی کی بھی دل آزاری ہو، تو برائے کرم جتنے بھی لوگ کھڑے ہیں انتظامیہ کے علاوہ سارے بیٹھ جائیں۔ نبی پاک کی بارگاہ میں اپنی حاضری لگوانا چاہتا تھا، کیونکہ نعت خوان بھی میرے سینئر بھائی ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ میں ان کو سبق کے طور پہ اپنی حاضری پیش کروں، مل کر نبی پاک کی بارگاہ میں ایک بار درود پاک پڑھ لیں۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ، تیرے سکیا
बहुत ही प्यारी हमद है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि ऐसी कम हम ऐसी चीज पढ़ो कि जिससे मेरे साथ मेरे दोस्त भी मिलकर पढ़े, तो मिलकर पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। बहुत ही प्यारा नाम है। हाँ मेरे मौला सुन ले सतावा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।